السلام علیکم جی. الحمدللہ اللہ کا بہت احسان ہے کہ اس نے ہمیں آج کا بھی دن دیکھنے کو دیا. اس کی لاکھوں کروڑوں نعمتیں ہیں جس کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. آج میرا ساتواں بلاگ ہے اور میں نے اس سے بہت کچھ لرن کیا ہے. بلاگنگ اسٹارٹ کرنے سے میرے میں جو میری لائف میں افیکٹ آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میں بیٹھا کیمرے میں بول رہا ہوں اور لوگ مجھے دیکھتے ہیں, اور مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اندر آئے ہیں, ریک سٹی میں آئے ہیں. مجھے تھوڑا سا یہاں پہ کام تھا اور ساتھ میں آپ کو تھوڑا سا ادھر کا وزٹ بھی کرواتے ہیں. تو جی ہم لوگ ابھی ذرا اسٹور پہ آئے ہیں, ایک چیز لینی ہے بھائی کو, اور بیوٹی کانشیس ہے بھائی, فیس واش کی طرح. اس میں فیس واش نہیں ملے گا, ایکسکیوز می, فیس واش ہے بس. تھینک یو. یہ بھائی نے ایک عدد فیس واش کیا ہے. تو گھر واپس پہنچ گئے جی, اور ٹھنڈ بہت زیادہ تھی اس لیے ہاتھ جو ہیں وہ ابھی تک سن ہوئے پڑے. اور یہ احمد بھائی جو ہیں وہ آگ جلانے کا انتظام کر رہے ہیں اپنا. احمد بھائی کب تک چل جائے گی آگ؟ دیکھو یہ کلیاں تو واہ ہی لاتی ہیں, باقی اگے تک پتا کوئی نہیں. رات تک چل ہی جائے گی, رات تک چل جائے گی نا. تقریباً ارے آپ تب تک آ جائیں, میں اپنے کام ختم کروں.